फैसला बाद में एक इंतहाई घटिया और गलीज तरीन वाकया पेश आया है कि एक हसनैन नाम का लड़का अपने दोस्त रूहान के घर जाता है और जाकर ये कहता है, रूहान भाई तुम मेकअप का काम अच्छे तरह से सीख चुके हो और पार्लर का सारा काम तुम्हें आता है, हमारे घर में एक शादी है, ऐसा क्यों नहीं करते कि हमारे घर आ जाओ और आकर मेरी बहनों का और इसके साथ मेरी चची का मेकअप कर देना। अब यहाँ पर रूहान जो है वो हसनैन से ये सवाल करता है कि दुल्हन का मेकअप कौन करेगा। हसनैन जवाब देता है कि दुल्हन का मेकअप जो है वो ऑलरेडी एक पार्लर के ऊपर बात हो गई है हमारी, तकरीबन वहां पर चली भी गई होगी मेकअप करवाने के लिए और वहीं से वो तैयार होकर आएगी। इस बात के ऊपर रूहान कहता है कि चलो ठीक है। अब रूहान आगे से कहता है कि ठीक है भाई, मैं अपना सामान लेकर आता हूँ। रूहान घर जाता है, जाकर अपने सारा सामान जो मेकअप को होता है उसे पैक करता है और फंक्शन को अटेंड करने के लिए हसनैन के साथ चला जाता है। आज के तकरीबन 9 बजे जब हसनैन के घर से जो है वो रूहान वापस अपने घर पहुंचता है, उसकी हालत जो है वो इंतहाई बिगड़ी होती है, कपड़े इंतहाई गंदे हुए होते हैं और इसके साथ रूहान जो है वो ज़ारो कतार रो रहा होता है। आगे से वालिदैन यानी कि माँ और बाप ये कहते हैं, बेटा तुम्हें तो खुश होना चाहिए था कि तुम एक फंक्शन को अटेंड करने के लिए गए थे, कि तुम हो के ज़ारो कतार रोए जा रहे हो, क्या मसला है। नाज़रीन, अब रूहान जो है वो अपने वालिदैन को ये बताता है कि हसनैन एक गंदा और गलीज तरीन आदमी है, ये मुझे यहाँ से इसलिए ले गया कि इन्होंने मेरे साथ ज्यादती की है। अब रूहान यहाँ पर अपने वालिदैन को ये बताता है कि हसनैन एक गंदा और गलीज तरीन शख्स है, हसनैन के घर में कोई भी शादी का इवेंट नहीं था, हसनैन मुझे यहाँ से सिर्फ इसलिए लेके गया था। पर हसनैन और हसनैन के कुछ और साथी जो कि 4 और थे मौजूद थे, उन्होंने मुझे ज्यादती का निशाना बनाया, मेरे साथ ज्यादती की और मेरी ये हालत उन्होंने बना दी है। अब रूहान था कि ज़ारो कतार रोए जा रहा था। वालिदैन जो है वो रूहान को हौसला देते हैं और कहते हैं कि बेटा तुम हौसला करो, इस बात के ऊपर हम खामोश होकर बिल्कुल भी बैठने वाले नहीं हैं, इस बात के ऊपर हम एक्शन लेंगे। अब नाज़रीन, रूहान जब अपने वालिदैन को ये बात सारी तफसीलन बताता है तो रूहान के वालिदैन जो है वो सर पकड़ कर बैठ जाते हैं और ये सोचते हैं कि कैसे दोस्त मुआशरे के अंदर आ गए हैं। रूहान के वालिद रूहान को हौसला देते हैं और ये कहते हैं कि बेटा तुम खामोश हो जाओ, हम इस बात के ऊपर बिल्कुल भी खामोश होकर नहीं बैठेंगे, हम जरूर एक्शन लेंगे। नाज़रीन, ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या जो है वो फैसलाबाद के एक इलाके मदनी टाउन में वक़ूअ पज़ीर हुआ है, जहाँ पर एक फैमिली रहती है और इस फैमिली के सरबराह का नाम है मोहम्मद सादिक। मोहम्मद सादिक साहब की एक बेगम है जिसका नाम शाइस्ता और इनका बेटा रूहान, जिनकी उम्र जो है वो इस टाइम 15 साल है और ये रूहान का यहाँ पर फर्जी नाम है। अब लोगों को यहाँ पर मैं बताता चलूँ, रूहान इसका फर्जी नाम है। जब भी मैं किसी भी केस को समझाने की कोशिश करता हूँ तो वहाँ पर जितने भी कैरेक्टर्स होते हैं उनका एक फर्जी नाम रखा जाता है। रूहान की उम्र जो है वो इस टाइम 15 साल है और रूहान जो है वो मैट्रिक का स्टूडेंट है। रूहान अपने वालिदैन की गुर्बत को देख रहा था। लेकिन यहाँ पर मैं आपको ये बताता चलूं कि रूहान का जो वालिद है वो एक फैक्ट्री के अंदर मुलाजमत करता है। लोग ये अच्छी तरह से जानते हैं कि एक फैक्ट्री के मुलाजिम की तनख्वाह कितनी हो सकती है और इस तनख्वाह के अंदर जो मुश्किल से गुजर बसर हो रहा था फैमिली को, ये सारे हालात रूहान अपनी आंखों से देख रहा था। लेकिन अब एक दिन रूहान क्या करता है कि अपने वालिद को ये कहता है कि अब्बा जान, मैं आपके घर के हालात देख रहा हूँ कि घर के हालात जो है वो बहुत ज्यादा मुश्किल है और घर का गुजर बसर आपकी तनख्वाह से नहीं हो पा रहा। अब्बा जान, मैं आपसे अर्ज करना चाहता हूं कि मैं पढ़ाई के साथ साथ अगर कोई हुनर सीख लूं, कोई काम सीख लूं तो इससे मदद हो जाएगी आपकी, चंद पैसे मैं भी कमा के लाऊंगा और चंद पैसे आप भी कमा के लाएंगे, हमारे घर का जो सर्किट है, जो निजाम है वो बहुत अच्छा चलने लग सकता है। तो इस बात के ऊपर रूहान का वालिद बहुत ज्यादा खुश होता है। रूहान का वालिद क्या करता है कि रूहान को एक नई की दुकान के ऊपर काम सीखने के लिए डाल देता है। रूहान जो है वो रेगुलर नई की दुकान पर काम करने के लिए जाने लग जाता है, काम करता और रात को पढ़ाई करता, जो भी होमवर्क स्कूल से मिलता था वो भी करता था, सुबह स्कूल जाता था, स्कूल से फारिग होकर नई की दुकान पे काम सीखने के लिए जाता था। लेकिन अब ये सारी रूहान की रूटीन थी। रूहान जिस दुकान पर काम करता था उस उस्ताद के पास 2 और लड़के भी काम करते थे, वो इंतहाई बदमाश उबाश किस्म के लड़के थे। नाज़रीन, रूहान जो है वो जिस उस्ताद के पास काम सीखने के लिए जाता था तो वहाँ पर 2 और लड़के भी काम करते थे, जिनमें एक का नाम सकलैन और दूसरे का नाम ज़हीर। ये दोनों बदमाश उबाश किस्म के लड़के थे, इंतहाई गंदे लड़के थे। दोनों लड़के जो है वहाँ पर सिर्फ टाइम गुजारने के लिए आते थे, लेकिन जो रूहान था वो इंतहाई इंटरेस्टेड और काम सीखने वाला लड़का था। नाज़रीन, रूहान का जो उस्ताद था वो एक नई होने के साथ साथ एक अच्छा ब्यूटिशियन भी था। वो मुख्तलिफ शादियों के इवेंट में जाता था मेकअप करने के लिए।
کیونکہ روحان جو تھا وہاں پر صرف کام سیکھنے کے لیے جاتا تھا اور روحان جو ہے وہ دلچسپی رکھتا تھا کام کے اندر، تو اس لیے روحان کا استاد کیا کرتا ہے کہ جہاں پہ بھی ایونٹ پہ جاتا تھا تو روحان کو اپنے ساتھ لے جاتا تھا۔ اس طرح کیا ہوتا ہے کہ روحان سارا کام سیکھ جاتا ہے، روحان کو میک اپ کرنا بھی آ جاتا ہے اور اس کے ساتھ روحان کو نئی کا کام بھی کرنا آ جاتا ہے۔ بات ہے جولائی کے مہینے کی کہ روحان جو ہے وہ دکان سے کام کرنے کے بعد رات کے تقریباً 12 بجے کے قریب گھر پہنچتا ہے، تو والدین آگے سے یہ سوال کرتے ہیں کہ روحان بیٹے آج تم بہت زیادہ لیٹ ہو گئے ہو، خیریت ہے؟ آج 12 بجے تم گھر آ رہے ہو، پہلے تو تم کبھی ایسا نہیں کرتے۔ اس بات کے اوپر روحان جو ہے وہ خاموش ہو جاتا ہے اور آ کر گھر میں سو جاتا ہے۔ اگلے دن اٹھتا ہے، سکول چلا جاتا ہے اور سکول کا کام کرتا ہے، لیکن روحان دکان پر نہیں جاتا۔ اب روحان کا والد روحان سے یہ پوچھتا ہے کہ بیٹے تم کام پر کیوں نہیں گئے، تم دکان پر کیوں نہیں گئے، تم جو ہے وہ سارا کام تو سیکھ چکے ہو، آج تم کیوں چھٹی کر کے گھر میں بیٹھ گئے ہو؟ تو روحان آگے سے یہ جواب دیتا ہے کہ میں نے کام پر نہیں جانا، میں کوئی اور کام ڈھونڈ لوں گا، میں کوئی اور ہنر سیکھ لوں گا، میں نے یہ کام نہیں سیکھنا۔ روحان جو ہے وہ اپنے والد کو یہ بات کرتا ہے تو روحان کا والد آگے سے یہ سوال کرتا ہے کہ بیٹے آخر کوئی وجہ تو ہوگی، کس وجہ سے تم دکان پر نہیں جانا چاہتے؟ تم جو ہے وہ اچھا خاصا کام سیکھ چکے ہو، سارا کام تو تمہیں آتا ہے اور یہ کام تم بڑے شوق سے کر رہے تھے، لیکن آخر کیا وجہ بنی کہ تم یہ کام چھوڑ کر گھر بیٹھ گئے ہو، تم دکان پر بھی نہیں جاتے؟ اس بات کے اوپر بھی روحان اپنے والدین کو کوئی بھی جواب نہیں دیتا اور دکان پر نہیں جاتا، کوئی اور دکان پر جا کر کام ڈھونڈتا ہے اور وہاں پر کام کرنا شروع کر دیتا ہے۔ ناظرین یہاں پر میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ 27 ستمبر کو شام کے تقریباً 4 بجے کے قریب جو ہے وہ حسنین نام کا لڑکا جو ہے وہ روحان کے گھر آتا ہے۔ آ کر یہ کہتا ہے کہ روحان بھائی تم بیوٹی پارلر کا کام اچھی طرح سے جانتے ہو، تم میک اپ کرنا بھی جانتے ہو، تم ایسا کیوں نہیں کرتے؟ تم آ کر میری چچی میری بہنوں کا میک اپ کر دو۔ اس بات کے اوپر روحان کہتا ہے کہ چلو ٹھیک ہے، میں آپ کے ساتھ کام کرنے کے لیے چلتا ہوں۔ اب روحان کیا کرتا ہے کہ اپنے میک اپ کا سارا سامان اٹھاتا ہے اور حسنین نام کے اس لڑکے کے ساتھ چل پڑتا ہے۔ جب حسنین کے ساتھ چلتا ہے تو آگے اس کے ساتھ جو ہوا تھا وہ میں شروع میں آپ لوگوں کو بتا چکا ہوں کہ روحان کے ساتھ کیا کیا جاتا ہے، زیادتی کی جاتی ہے۔ لیکن اب یہ ساری بات روحان اپنے والدین کو بتا رہا تھا۔ وہ یہ بتاتا ہے کہ جب میں 2 مہینے پہلے، آپ کو ابو جان یاد ہوگا کہ جولائی کے مہینے کے اندر میں نے ایک دکان سے کام کرنا بند کیا تھا، تب بھی ابو جان یہی وجہ تھی کہ ظہیر اور ثقلین نام کا جو لڑکا وہاں پر دکان پہ کام کرتے تھے، انہوں نے مجھے دکان بند ہونے کے بعد پکڑ لیا اور میرے ساتھ زیادتی کی تھی اور اس زیادتی کی ویڈیو بھی ان لوگوں نے بنا لی تھی۔ بعد میں انتہائی خوف زدہ ہو گیا۔ ان لوگوں نے مجھے دھمکی دی تھی کہ اگر تم کسی کو بتاؤ گے تو ہم یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل کر دیں گے اور تمہیں بدنام کر دیں گے۔ اسی وجہ سے میں نے دکان چھوڑی تھی اور حسنین بھی انہی کا ساتھی نکلا۔ حسنین کے گھر میں کوئی بھی ایونٹ نہیں تھا، حسنین نے یہ میرا حال کیا ہے، میرے کپڑے اسی وجہ سے گندے ہیں، یہ حالت میری اسی وجہ سے ہوئی، یہ ساری حالت کا ذمہ دار جو ہے وہ حسنین ہے۔ لیکن اب روحان کے والدین روحان سے یہ سوال کرتے ہیں کہ بچے یہ بتاؤ کہ اگر وہ تمہیں اپنے گھر نہیں لے گیا تھا تو وہ تمہیں کہاں لے گیا تھا؟ اب روحان جو ہے وہ یہاں پر اپنے والدین کو یہ بتاتا ہے کہ ابا جان حسنین جو ہے وہ مجھے اپنے گھر لے جانے کی بجائے مجھے ستارہ کالونی کی بیک سائڈ کی فصلوں میں لے گیا اور وہاں پر اس کے 4 اور ساتھی بھی موجود تھے۔ چاروں نے سب سے پہلے مجھے تھپڑ مارا، مجھے گالیاں دی اور اس کے بعد 1 بائی 1 سب نے میرے ساتھ زیادتی کی اور میری یہ حالت کر دی۔ آگے سے روحان کے والدین روحان سے یہ سوال کرتے ہیں کہ بیٹا یہ بتاؤ کہ ان لڑکوں میں سے کسی کو تم جانتے تھے یا نہیں؟ لیکن اب روحان جو ہے وہ اپنے والدین کو یہ بتاتا ہے کہ میں ان لڑکوں کو جانتا ہوں اور ایک کا نام جو تھا وہ حسنین ہے جو مجھے یہاں سے لے گیا تھا، دوسرے کا نام ثقلین ظہیر اور ان کے ساتھ ان کے 2 اور ساتھی موجود تھے جن میں ایک کا نام رحمان اور دوسرے کا نام احسان تھا۔ آدرین اب روحان کا والد روحان سے یہ سوال کرتا ہے کہ بیٹا تم یہ بتاؤ کہ تم ان کو جانتے تھے یا نہیں؟ آگے سے روحان یہ بتاتا ہے کہ ابا جان میں جو تھا وہ ثقلین اور ظہیر کو جانتا تھا، باقیوں کے صرف مجھے نام پتا ہے لیکن ان کے ساتھ میرا کوئی بھی تعلق نہیں تھا۔ ثقلین اور ظہیر جو تھے وہ میرے ساتھ دکان کے اوپر کام کرتے تھے، ان لوگوں نے پہلے بھی میرے ساتھ زیادتی کر کے ایک ویڈیو بنائی تھی، اب جو ہے وہ ان 5 نے میرے ساتھ زیادتی کر کے ایک ویڈیو بھی ریکارڈ کر لیے۔ اب بھی مجھے ان لوگوں نے یہی ڈرایا دھمکایا کہ اگر تم جا کے کسی کو بتاؤ گے ہم تمہاری ویڈیو سوشل میڈیا کے اوپر وائرل کر دیں گے۔ اب روحان کا والد جو ہے وہ روحان کو حوصلہ دیتے ہوئے یہ کہتا ہے کہ بیٹا اس بات کے اوپر ہم بالکل بھی خاموش ہو کر نہیں بیٹھیں گے۔ روحان کا والد روحان کو ساتھ لیتا ہے اور متعلقہ تھانے میں چلا جاتا ہے، وہاں پر جا کر ایک FIR درج کی جاتی ہے جو کہ 28 ستمبر 2025 کو درج ہوتی ہے اور اس FIR کا مدعی بنتا ہے روحان کا والد
خود۔ ناظرین جب FIR درج کی جاتی ہے تو FIR کے درج ہونے کے بعد پولیس جو ہے وہ اپنا کام کرنا شروع کرتی ہے۔ ان 5 ملزم میں سے 4 کو تو پولیس گرفتار کر لیتی ہے، لیکن ایک ملزم ایسا ہے جو کہ ابھی بھی پولیس کی گرفت سے فرار ہے۔ ایک ملزم ایسا ہے جو کہ پولیس ابھی بھی اس کو گرفتار نہیں کر سکی۔ 4 ملزمان کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے، لیکن یہاں پر میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اس کیس کی سچویشن ابھی تک ختم نہیں ہوئی۔ اس کیس کے متعلق انکوائری چل رہی ہے۔ جب پولیس نے تشویش کی تو ان ملزمان نے اپنے جرم کا اعتراف بھی کر لیا ہے۔ ملزمان نے دوران تشویش یہی کچھ بتایا ہے جو روحان پہلے تفصیلاً بتا چکا تھا اپنے والدین کو۔ ناظرین فی الحال اس کیس کے متعلق یہی صورتحال ہے۔ اس کیس کے آگے جو ہے وہ کوئی بھی اگر اپڈیٹ آتی ہے تو میں آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ ناظرین آپ لوگ اس کیس کے متعلق کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا کمنٹ سیکشن میں ضرور اظہار کیجیے گا۔ اس کے ساتھ میزبان کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔